मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, हज़रत उमर का एक कौल है और दुआ के हवाले से मुहद्दिसीन का इस बारे में इत्तफ़ाक़ है कि अल्लाह ताला जिस तरह मस्जिद में बुलाता ही उसे है जिसकी इबादत को कबूल करना हो। अल्लाह की रहमत है, हम सब अल्लाह के घरों में से एक घर में बैठे हुए हैं, मस्जिद में आए, ये भी अल्लाह का एहसान है। इसी तरह अल्लाह ताला दुआ की तौफीक उसी बंदे को देता है, तौबा की तौफीक उसी बंदे को देता है जिसकी दुआ कबूल करनी होती है या जिसकी तौबा कबूल करनी होती है। जिसकी तौबा अल्लाह ने कबूल ही ना करनी हो उसको तौबा की तौफीक ही नहीं नसीब होती, और जिसकी दुआ अल्लाह ताला ने हमेशा रादी करनी हो उसको अल्लाह ताला हाथ उठाने की भी फिर तौफीक नहीं देता। हज़रत उमर ने इस बात को इस तरह समझाया, आपको बात आसान करके समझाता हूँ कि जिस तरह पानी पीने से प्यास ख़त्म हो जाती है, खाना खाने से भूख ख़त्म हो जाती है, दाना डालने से कोंपल का फूटना तकदीर में लिखा है। तकदीर में ये बातें लिखी हैं कि पानी पिएंगे तो प्यास ख़त्म, खाना खाएंगे भूख ख़त्म। तकदीर में लिखा है दाना डालेंगे तो कोंपल फूटेगी, आग के अंदर हाथ रखोगे तो हाथ जलेगा, ये तकदीर में लिखा है। इसी तरह हज़रत उमर ने कहा यह भी तकदीर में लिखा है कि जो बंदा हाथ उठाएगा अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर सुन लेगा, ये तकदीर में लिखा है। हाथ को जब उठा लिया तो ला महल्ला बदीही यकीनी तौर पे अल्लाह ने दुआ को सुनना है। हम मुश्किल में फंस जाएं, हमारे मुसलमानों की हालत इज़ार है, जब मुसीबत में फंस जाए, जब मुश्किल में फंस जाए, जब गर्दाब में फंसती है किश्ती, तब बचाता है मुआज़ल्ला मोइनुद्दीन चिश्ती। इज़ा राकिबू फिल फुल्की दाअवुल्लाह, कुरैश मक्का जब कश्तियों पे सवार होते तो किसको पुकारते? अल्लाह को। इकरमा बिन अबी जहल ने सिर्फ इस पुकार और निदा की वजह से इस्लाम कबूल किया था। कश्ती के मल्लाह ने जब कश्ती भंवर में फंस गई तो कहने लगा उस रब को पुकारो, ये लात मनात उज़्ज़ा हबल सिर्फ खुश्की में काम आने वाले हैं, यहाँ तरीकियों और अंधेरों और समुंदर के अंदर वो रब बचा सकता है जो अल्लाह है। इकरमा बिन अबी जहल के अकल के ऊपर बात ऐसी फिट हुई, सोचने लगे एक दफ़ा कई मरतबा एक बात से बंदा ईमान को कबूल कर लेता। ओहो, अगर तरियों में वो रब बचाता है तो खुश्कियों में क्यों नहीं बचाता होगा? अगर तन्हाइयों में वो बचाता है तो रौनक में क्यों नहीं बचाता होगा? अगर यहाँ तरीकियों में बचाता है तो मक्के के उजालों में क्यों नहीं बचाता होगा? का वापस मोड़ ले कश्ती। सारी जिंदगी रसूलुल्लाह के साथ इनके बाप ने दुश्मनी को निभाया, लेकिन एक जुमले ने, मल्लाह के एक जुमले ने इनकी जिंदगी को बदल दिया। मैं और आप कुरान की आयतें सुनते रहें, हमारी जिंदगी नहीं बदलेगी। हमने फिर भी दर दर की ठोकरें खानी है, फिर भी गली गली नुक्कर नुक्कर कबर हजर शजर हर एक को सजदा करना है। नहीं करना तो मालिक को नहीं करना, नहीं करना तो मालिक को राजी नहीं करना। कुतैबा बिन मुस्लिम, सुभान अल्लाह, हमने तारीफ पढ़ी हो तो बात है ना, तारीफ पढ़ते नहीं है। कुतैबा बिन मुस्लिम ने, आपको पता है काबुल यही अफगानिस्तान, ये काबुल अब तो अब मशहूर हो गया है, सब जानते हैं। कुतैबा बिन मुस्लिम इस काबुल के किले के सामने खड़े हैं। साथ कितना बड़ा लश्कर है? 1 लाख का। कितना बड़ा लश्कर जो मुसलमानों ने, आपको पता है काबुल को जब मुसलमानों ने फतह किया था कुतैबा बिन मुस्लिम के क़ियादत में कितनी देर लगी थी? किसी बंदे को पता? जोहर के वक़्त दुआ की थी कुतैबा बिन मुस्लिम ने और असर से पहले पहले पूरा काबुल फतह हो गया था। और ये जो वाक़या है ये बड़ा दिलचस्प है। कुतैबा बिन मुस्लिम ने जोहर की नमाज की इमामत खुद कराई, सिपा सलार था, और सिपा सलार भी मुसल्ले का भी इमाम था और लश्कर का भी इमाम। इसी तरह मुसलमानों का अरूज तब तक रहा जब तक रियासत का इमाम मुसल्ले का इमाम रहा। जब मुसल्ले को अलग कर दिया गया रियासत और सियासत से, और यह समझ लिया गया कि सियासत मौलवी का काम नहीं, चोर लुटेरे का काम है, मुसलमान जवाल पजीर हो गए। कुतैबा बिन मुस्लिम ने जमात कराई जोहर की और रो रो के अल्लाह से दुआ की, अल्लाह अब जंग होने वाली है, दुश्मन बहुत अजीम है, इतना बड़ा काबुल का किला है, फतह नसीब कर। अब सलाम फेरने के बाद लश्करी तैयार हो गए कि हमला करते हैं। कुतैबा बिन मुस्लिम में भी उठेगा। कुतैबा कह रहे किसी ने एक तीर नहीं चलाना, मैंने तो दुआ कर ली है, लेकिन जाओ मुहम्मद बिन वासे को ढूंढ के लाओ।
محمد بن واسع رحمہ اللہ کو ڈھونڈ کے لاؤ۔ کیا کرنا ہے؟ اس سے دعا کرانی ہے۔ جب تک وہ دعا نہیں کرے گا تب تک میں نے جنگ کا آغاز نہیں کرنا۔ لشکری ڈھونڈتے ہوئے، ولی اللہ ہیں، مستجاب الدعوات ہیں، ڈھونڈتے ہوئے محمد بن واسع کو آئے۔ کیا دیکھا؟ محمد بن واسع ایک انگلی اٹھائے ہوئے کہہ رہے یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، مسلمانوں کے اس لشکر کو فتح دے دے۔ قتیبہ بن مسلم کو کہا جس کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں کہ آپ دعا کرائیں لشکر کی فتح کے لیے، وہ تو پہلے ہی اللہ کے حضور میں انگلی اٹھا کے اللہ سے بھیک مانگ رہا فتح کی۔ اس وقت قتیبہ بن مسلم کے یہ الفاظ آج بھی تاریخ کا حصہ ہیں، سنہری حروف سے لکھے جاتے ہیں۔ فی البدی اس نے کہا والذی نفسی بیدی لا اصبع محمد ابن واسع، لا اصبع محمد ابن واسع خیر عندی، والذی نفسی بیدی لا اصبع محمد ابن واسع خیر عندی من 100,000 سیف شہیر ومن 100,000 مقاتل طریر۔ محمد بن واسع کی اٹھی ہوئی رب کی طرف ایک انگلی قتیبہ بن مسلم کو 1000، 1,00,000 یعنی 100,000، 1,00,000 تلواروں کی چمک سے زیادہ قیمتی ہے، اور 1,00,000 نامور قتال کرنے والے جنگجوؤں سے بہتر ہے۔ اور جب جنگ شروع ہوئی، ظہر کو حملہ کیا، عصر سے پہلے پہلے قلعہ فتح ہو گیا۔ کس وجہ سے؟ دعاؤں کی برکت کی وجہ سے۔ میں نے اور آپ نے، یہ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ اور بات آئی ہے ضمنی طور کے اوپر یا حیو یا قیوم کی، تو یہ بات بھی یاد رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اسم اعظم اللہ کا 3 صورتوں میں ہے۔ کس کس میں؟ سورت بقرہ میں، سورت آل عمران میں، اور سورت طٰہٰ میں۔ اور ان تینوں صورتوں میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وعنت الوجوہ للحی القیوم، یہ تینوں صورتوں میں یہ نام کامن ہے۔ محدثین نے اس کے اوپر کتابیں بھی لکھی ہیں، بہت بہت زیادہ رسالے لکھے ہیں۔ محدثین کا اس حوالے سے مختلف موقف اور آراء ہیں کہ اس میں اعظم متعدد ہیں، ایک ہے، یا جمیع احادیث کو جمع کر کے استدلال کیا جائے۔ تو میرے جو نانا تھے حضرت حافظ محمد گوندلوی رحمہ اللہ، وہ اس میں اعظم کا استدلال یہ کیا کرتے تھے کہ اگر متعدد احادیث کو جمع کیا جائے تو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ان کو اگر اس طرح پڑھا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذل جلال والاکرام۔ آپ کو پتہ یا واحد اور یا ذل جلال والاکرام کی احادیث اس کے علاوہ ہیں، لیکن وہ اس وظیفے کو اس طرح بتلایا کرتے تھے، اور وہ کہا کرتے تھے میرے گمان کے مطابق یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اس میں پڑھنی ہے، جو بندہ 313 مرتبہ یعنی کثرت کے ساتھ یہ دعا پڑھ کے اللہ سے جو بھی دعا مانگے گا انشاءاللہ قبول ہو جائے گی۔ اور ان کا یہ استدلال تھا، اور میں نے مشاہدے اور تجربے کے طور پہ اپنے بہت سے نمازیوں کو اور ساتھیوں کو بتایا۔ ابھی تک مجھے ہمیشہ یہی کال آتی ہے، علامہ صاحب ہم نے 313 مرتبہ پڑھا تھا، اللہ سے دعا کی تھی، اللہ تعالیٰ نے کام کروا دیا۔ کام اللہ نے کروانا ہے، ہر کام اللہ ہی نے کرنا ہے، لیکن اللہ کے اسم کا واسطہ، اللہ کے اسماء کا واسطہ، اللہ کے خوبصورت نام ہے، ان کے ذریعے اللہ کو پکارا جائے، اللہ تعالیٰ دعا سنتا ہے۔ یہ بھی دعا کے آداب میں شامل ہے۔ اور پھر میرے بھائیوں، ایک بندے نے نماز کے بعد سلام پھیرا اور فوراً دعا شروع کر دی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا کہا تھا؟ تو نے جلدی کی، تجھے کیا کرنا چاہیے تھا؟ تسبیحات پڑھ لیتا، اللہ کی حمد بیان کر لیتا، اور اللہ کی حمد اور ثنا بیان کرنے کے بعد درود پاک پڑھ لیتا۔ مراد یہ ہے کچھ اللہ کے حضور میں تسبیحات پیش کر، کچھ اس کی حمد بیان کر، پھر اللہ سے مانگ جو مانگتا ہے۔ اور دوسری حدیث میں کیا آتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک بندے نے درود پڑھا اور درود پڑھ کے اللہ سے مانگنے لگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کی دعا سنی جائے گی، اس کی دعا سنی جائے گی۔ اس نے تعجیل نہیں کی، ایک بندے نے تعجیل کی، فوراً ہی اللہ سے مانگنا شروع کر دیا بغیر تسبیح کے، بغیر درود کے۔ تو یہ دعا کے کچھ آداب بھی ہوتے ہیں، اور سننی کس نے ہوتی ہے؟ اللہ نے۔ اور اللہ رب العزت بندے کی دعائیں کیسے سنتا ہے؟ یہ محیر العقول واقعات ہیں۔ شام بن عبد الملک کے سامنے بھی ایک بندہ آیا اور اس نے کہا خلیفہ آج میرے ساتھ عجیب معاملہ ہوا، ایک طرف سے اژدہا آ رہا تھا اور ایک طرف سے شیر آ رہا تھا،
میں نے ادھر دیکھا شیر ہے، ادھر دیکھا اژدہا ہے، میرے منہ سے یہ الفاظ نکلے یا دافی المکروہ قد تراہما فنجنی یا رب من آذاہما، اے اللہ، اے پریشانیوں کے دور کرنے والے رب، تو ان دو مصیبتوں کو دیکھ رہا ہے، اب تیرے ہی ذمے ان کو میرے سے دور کر دے۔ وہ میرے بالکل قریب آ گئے اور مجھ کو سونگ کے واپس مڑ گئے۔ تو میرے بھائیوں، مصیبتوں پریشانیوں میں آپ کی دعائیں سننے والا ایک رب ہے۔